जादू टूने काले इल्म और सिफली अमलियात के ताने बाने से बनी एक नौजवान की कहानी जो अनजाने में तागूती ताकतों से टकराव के रास्ते पर चल निकला था। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, पेश खिदमत है खौफनाक पुर इसरार सनसनीखेज कहानी स्याह धुंध। असद को मेरी तरफ से बेफिक्र होकर एक तरफ बैठ जाना चाहिए। उसके जहन में मेरा ख्याल बाकी ना रहे। सिर्फ चंद लम्हे उसने इस सोच को दोहराया तो लाशऊर फौरन खुलियों की जानब पलटा और असद की जानब इशारा करते हुए उनसे मुखातब हुआ। उसको आसफ मियाँ की तरफ से बेफिक्र होकर एक तरफ को बैठ जाना चाहिए और उसके जहन में आसफ मियाँ का ख्याल बाकी ना रहे। हजूम में से चंद बच्चों ने फौरन अपनी जगह छलांगे लगाईं और हवा में उड़ते हुए असद के कंधों और सर पर जा पहुंचे। एक लश्कारा सा पैदा हुआ और उनके वजूद फिजा में यूं झिलमिलाए जैसे पानी में पत्थर फेंकने से सीताए आब पर मौजूद अक्स झिलमिलाता है। अगले ही पल वो पारे जैसे चमकदार शिफाफ कतरों में तब्दील हो चुके थे। फिर जैसे ही वो कतरे असद के सर और गर्दन से टकराए, एक शिफाफ आबदार सफ़ेद नीलगों रोशनी मुनअक्स हुई और फिर रोशनी के वो मुहीन लहरें पलक झपकने की देर में असद की गर्दन और सर में सरायत कर गईं। अगले ही लम्हे असद के चेहरे से परेशानी और तशवीश के तासुरात ख़त्म हो गए और उनकी जगह सकून व अत्मीनान ने ले ली। वो मुस्कुराता हुआ पलटा और चंद कदम के फासले पर जहां गोरकन कब्र खोद रहा था वहां उसके पास जा बैठा। आसफ उसकी तरफ से मुतमिन होकर सोच के ज़रिए अपने अतराफ में फैले हुए नौ मौलूद बच्चों से मुखातब हुआ। हाँ, अब तुम सब बोलो, ये क्या सेक्स फैला रखा है तुम सब ने बेशर्मों, क्या अपना तन भी नहीं ढांप सकते? और उसके जवाब में सभी एक साथ बोल उठे, जनाब इसमें हमारा भला क्या कसूर? आप अगर अमल पूरा कर लेते तो हमारे तन भी ढक जाते और हमारी कामतें भी तकमील पा जाती। उनकी आवाज़ें भी उनकी जिसामतों से मुतसादम थी। वो आवाज़ें और लबो लहजा आसफ का था और उनके एक साथ बोलने से ऐसा शोर व तस्खीर बुलंद हुआ था, यूं लगा जैसे आसमान अभी डगमगा कर ज़मीन पर आ रहेगा। अभी ये मकाम शुक्र था कि वो आवाज़ें मासवाए आसफ के किसी और की समात तक नहीं पहुंच सकती थीं, वगरना तो शायद उस शऊर से असद और गोरकन के दिमागों की नसें ही फट जाती। एक एक बोलो, असफ ने तेज सोच में कहा। जनाब आपके अमल ने सब कुछ पूरा कर लिया था और जब हमारी बारी आई तो ताया ने कुंडी खड़का दी। अब की बार पहली सफ में खड़ा एक ही बच्चा बोला था, तुम्हारे इख्तियार में क्या कुछ है, यानी तुम क्या कुछ करने की ताकत रखते हो? आसफ ने चंद लम्हे की खामोशी के बाद गहरी संजीदगी से कहा, बस जी आप हुक्म कर दिया करना, हमसे जो हो सकेगा कर दिया करेंगे। बाकी अब आपसे सामना हो गया है, हम अपनी अपनी जगह अटैच हो जाएंगे, आपकी समझ में भी सब आ जाएगा और जो खर्चन बच्ची होगी वो भी आपके सामने ज़ाहिर हो जाएगी। इस बार दूसरा बोला था, क्या मतलब? जी अब मतलब क्या समझाएं, हमारे अलावा जो होगा वो खुरचन ही होगी। बहरहाल अब आप हमें ये बताएं हम क्या करें, क्या करना चाहते हो? जनाब बात करने का मतलब है कि हम आवारागर्दी ही करते रहें या हमें अपनी अपनी जगह सिमटने की इजाज़त है? आसफ ने चंद लम्हे तवक्कुफ के बाद कहा, इजाज़त है। और उसके इतना कहते ही उसके गिर्द जमा बच्चों के उस जमे गफीर में एक हलचल सी पैदा हुई और मंजर झिलमिलाने लगा। उनके वजूद लहराने लगे और फिर पलक झपकते ही उनके वजूद तेज चमकदार रोशनियों में तहलील हो गए।
کائنات روشنیوں کی ان لہروں سے چندھیا کر رہ گئی۔ بلندیوں پر چمکتے ہوئے سورج کی آنکھیں بھی دھندلا گئیں۔ ذرے چمک اٹھے، درختوں اور جھاڑیوں کے پتوں سے روشنیاں منعکس ہونے لگیں اور فضا میں ان گنت روشنیوں کے بنور پڑ گئے۔ ہزاروں روشن لکیریں فضا میں تڑپتی ہوئی آصف کی جانب لپکیں۔ وہ اپنی جگہ مطمئن کھڑا دلچسپ نظروں سے یہ جلوے دیکھ رہا تھا۔ روشن لکیریں اس کے سر سے ٹکرا رہی تھیں اور اس کے سر میں سرایت کر رہی تھی۔ ایک سحر انگیز کیفیت نے اس کے روئیں روئیں کو اپنی گرفت میں لے لیا تھا۔ کھوپڑی کے اندر اسے اپنا دماغ ہر لحظہ غبارے کی مانند پھولتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ ایک مدھم سی کلبلاہٹ تھی جو وہ اپنی کھوپڑی میں محسوس کر رہا تھا۔ گردن کی پشت اور ریڑھ کی ہڈی میں ہلکی ہلکی تپش کا احساس بڑھ رہا تھا۔ اس کی روح پر خمار کی بارش ہو رہی تھی اور اس کی آنکھیں از خود بند ہوتی چلی گئیں۔ آہستہ آہستہ قرب و جوار کے احساس جاتے رہے اور کچھ ہی دیر کے بعد وہ اپنے ہونے کے احساس سے بھی عاری ہو گیا۔ شاید وہ کھڑا کھڑا ہی نیند کے سمندر میں اتر گیا تھا، اور جب اس کے حواس لوٹے تو اس نے خود کو اپنے کمرے میں پایا۔ وہ اپنے پلنگ پر چاروں شانے چت لیٹا تھا۔ آنکھیں کھولتے ہی اس کی نظر چھت پر پڑی تو ایک جھٹکے سے اٹھ کر بیٹھ گیا۔ کمرے میں وہ تنہا تھا۔ زنجیر اندر سے چڑھی ہوئی تھی اور دروازے کی جھڑیوں سے صبح صادق کی سفیدی چھن چھن کر کمرے میں داخل ہو رہی تھی۔ اسے اس بات پر ہلکی سی حیرت کا احساس ہوا کہ وہ قبرستان سے یوں اپنے کمرے میں کیسے پہنچ گیا۔ یہ جاننے کے لیے اس نے آنکھیں بند کیں اور اپنے ذہن کے خانوں کو ٹٹولنے لگا۔ چند ہی لمحوں میں اس کے دماغ نے پوری تفصیل اسے سمجھا دی۔ واصف کی موت کو 10 دن گزر چکے تھے اور اس کا 10واں بھی ہو گیا تھا، اور اس دوران وہ بالکل نارمل انسانوں کی طرح سب کے درمیان موجود رہا تھا۔ گھر میں باقی تو نارمل تھا، البتہ آبدہ کا کہیں کوئی پتہ نہیں چل سکا تھا، اور تمام افراد اس طرف سے سخت متفکر تھے۔ ایک گہری طویل سانس لیتے ہوئے اس نے آنکھیں کھول دیں۔ 10 دن گزر گئے تھے اور اسے احساس تک نہیں ہوا تھا کہ ان 10 دنوں کے درمیان وہ کیا کچھ کرتا رہا ہے یا گھر میں کیا کوئی واقعہ پذیر ہوا ہے۔ یک بارگی اس کے دل و دماغ پر ایک بھوجل یاسیت طاری ہو گئی۔ آخری بار اپنے بھائی کی شکل تک دیکھنا نصیب نہیں ہوا اسے، اور وہ صرف اس کی وجہ سے موت کا شکار تھا۔ اپنے آخری وقت میں اسے کس قدر اذیت و کرب سے گزرنا پڑا تھا، کیسی کربناک موت کا شکار ہوا تھا وہ، صرف اس کی ذات کی وجہ سے۔ اس کی موت کا ذمہ دار آصف خود کو محسوس کر رہا تھا، کیونکہ اس ہندو سادھو کو آصف سے دشمنی تھی، مگر اس مخاصمت میں واصف مارا گیا تھا۔ آصف کے دل و دماغ میں شدت سے اس ہندو کے خلاف نفرت کی آگ بھڑک اٹھی۔ چند لمحے بیٹھا وہ گہرے گہرے سانس لیتا رہا، اور پھر اس نے آنکھیں بند کر لیں اور اپنے دماغ میں اس ہندو کا تصور کر کے دماغ کو آزاد چھوڑ دیا۔ کتنی ہی دیر گزر گئی وہ اسی عالم میں بیٹھا رہا، یہاں تک کہ سورج ابھر آیا۔ دروازے کی جھڑیوں سے سنہری کرنیں گزرتی ہوئی کمرے کے کچے فرش میں جذب ہونے لگیں۔ گھر کے سب افراد اٹھ پڑے۔ صحن میں موجود بیری کے درخت پر چڑیوں کی چہچہاہٹیں شروع ہو کر ختم ہو گئیں، مگر وہ اسی انداز میں بیٹھا رہا۔ اس کے وجود کو ہلکی سی جنبش تک نہیں ہوئی۔ پھر اس کا دھیان اس وقت ٹوٹا جب دروازے پر کسی نے دستک دی۔ دستک کی آواز بلند ہوتے ہی اس نے آنکھیں کھول دیں، اور اس کے چہرے کے تاثرات اس وقت بہت خطرناک ہو رہے تھے۔ آنکھیں یوں سرخ ہو رہی تھی گویا لہو میں سلائی ڈبو کر آنکھوں میں پھیر لی ہو۔ کون ہے؟ کیا بات ہے؟ اس نے دروازے کی سمت دیکھتے ہوئے با آواز بلند کہا۔
मोहतरम, क्या आज उठने का इरादा नहीं है? नाश्ता भी तैयार है, आ जाइए। आवाज़ इफ्तिखार भाई की थी। आप चलें, मैं आ रहा हूं। और उसने वहीं से जवाब दिया और सर झुकाकर बैठ गया। दिमाग ने बहुत दौड़ लगाई थी। आबद के ताक़ुब में भी किया था, मगर रास्ते में इतने गहरे अंधेरे फैले हुए थे कि वह कुछ देख नहीं पाया। अलबत्ता उस हिंदू के बारे में उसे काफ़ी मालूमात मिल गई थी, मगर मुकम्मल उसे भी नहीं कहा जा सकता था। हरियाणद, बहुत बुरा अंजाम करूंगा मैं तेरा, हरियाणद, बहुत बुरा। आसफ ज़ैरे लब बड़बड़ाया और फिर पाँव में चप्पल फंसाता हुआ उठकर कमरे से बाहर निकल गया। चंद दिन बहुत पुरसकून गुजरे। वासफ की तरफ से सभी को सब्र आ गया था। दिल कदरे पुरसकून हो गए। आबद की तरफ से सभी परेशान थे। हर मुमकिन कोशिश कर ली थी, मगर उसकी कहीं से कोई खैर खबर नहीं मिल सकी। आसफ ने भी अपनी पूरी दिमागी सलाहियतें आजमा डालीं, मगर कोई कामयाबी नहीं हुई। दरमियान में बहुत फासले हायल थे। उसकी सलाहियतें वो फासले तो बाआसानी तय कर लेती थी, मगर उससे आगे जो अंधेरे थे उनमें कुछ दिखाई नहीं पड़ता। और आसफ को 100% यकीन था कि आबद उन्हीं अंधेरों में कहीं गुम है। वो पुरुम्मीद था कि बहुत जल्द उसका सुराग लगाने में कामयाब हो जाएगा। रात के खाने से सब फारग होकर इब्तदाई दिनों के मामूल के मुताबिक अपने अपने एज फैलियोज में बट गए। बुजुर्ग मर्द अलग, खवातीन अलग और लड़के लड़कियां अलग एक कमरे में जमा थे। पता नहीं किधर किधर की बातें हो रही थी। आखिर बात तख्लीक़े कायनात के फ़लसफ़े की तरफ आ गई। बाकी सब तो यहाँ आकर चुप कर गए, लेकिन आसफ और इफ्तिखार के दरमियान बहस शुरू हो गई। घंटे भर से उनकी बहस इसी मौजू पर चल रही थी। आसफ के पांचों साथी भी वहां मौजूद थे, मगर आसफ के अलावा बाकी सब कमरे में उनकी मौजूदगी से बेखबर थे। देखिए इफ्तिखार भाई, मैं तमाम बहस और दुनिया जहान के सवालों के जवाब में एक जुमला कहता हूँ कि तख्लीक़े कायनात और ज़िंदगी का फ़लसफ़ा ये है कि जो जहाँ और जैसे है ठीक है, बस। आसफ का लहजा हतमी था, गोया मज़ीद उसे कुछ नहीं कहना। भाई वही तो हम पूछ रहे हैं कि कैसे ठीक है, ज़रा हमें समझाओ तो सही। इफ्तिखार टलने के मूड में नहीं था। वो ऐसे कि तख्लीक काबिल तनकीद नहीं हुआ करती, और अगर वो काबिल तनकीद है तो उस सूरत में तख्लीक़े कार की तख्लीक पर तनकीद करने वाला उससे बड़ा तख्लीक़े कार हो या दानश्वर नकाद हो। अब आप मुझे ये बताएं कि नाउज़ बिल्ला खाल के कुल से बड़ा तख्लीक़े कार, दानश्वर या नकाद कोई है? आसफ की बात में बड़ा वजन था। सभी की नज़रें इफ्तिखार अली की जानब उठ गईं। आसी, तुम ज़रा चाय तो बना लाओ, माहौल बड़ा प्यारा बन गया है और चाय के बगैर बहस का कुछ लुत्फ़ नहीं आएगा। इफ्तिखार ने पुरजोश अंदाज में आसमा को मुखातब किया और वह फ़ौरन अपनी जगह से उठकर दरवाजे की सिमत बढ़ गई, और उसके उठते ही कलसूम भी उठकर उसके साथ ही बैरूनी जानब बढ़ गई। ठहरे आपा, मैं अभी आती हूँ। यहाँ बैठना तो दिमाग को ख़राब करने वाली बात है। आसी, गुड़ ज़रा ज़्यादा और पत्ती भी तेज़, इफ्तिखार ने आवाज़ दी, और फिर वो आसफ की जानब मुतवज्जा हो गया। हाँ भाई, अब करो बात। मैं अपनी बात मुकम्मल कर चुका हूँ। तुम्हारा कहना है कि सब ठीक है। अगर ऐसी बात है तो फिर चोर, डाकू और कातिल भी ठीक हैं। बिल्कुल, जिस नुक्ता नज़र में मैंने ये बात की है उसकी रो से वो सब ठीक है, मगर जिस नुक्ता नज़र से आप बोल रहे हैं वहाँ से ठीक नहीं है। लो भाई, भला ये क्या बात हुई? इसका मतलब तो ये हुआ कि इंसान चोरियाँ डकैतियाँ करता रहे, कत्लो गारत करता रहे तो वो ठीक है, और सब के बावजूद वो जन्नत में जाएगा। जन्नत दोज़ख की तो बात ही नहीं हो रही,
بات تو درست اور غلط کی ہو رہی ہے۔ ہاں تو پھر سمجھاؤ کہ وہ سب کیسے ٹھیک ہیں۔ میری بات آپ کی سمجھ میں نہیں آئی، آصف نے ایک گہری سانس لیتے ہوئے کہا۔ دیکھیں، میں ذکر کر رہا ہوں ایک ایسے بریف کیس کا جس کے اندر ایک سوٹ ہے، ایک ڈائری ہے، ایک کتاب اور ایک پنسل، اور آپ ان چیزوں کا رونا لے کر بیٹھے ہوئے ہیں کہ اگر چیزیں ہوں گی تو ان کا ذکر بھی تو ہوگا۔ افتخار کی سوئی رانا فیض رسول کی طرح وہیں کی وہیں اٹکی ہوئی تھی۔ اگر بریف کیس کا ذکر کیا جائے گا تو تمام چیزیں اس میں آ جائیں گی، بالکل ایسے ہی جیسے کہا جائے زمین و آسمان تک۔ اب اس میں زمین اور آسمان کے درمیان جو کچھ بھی ہے وہ سب آ جائے گا۔ اسی طرح تخلیق کائنات و زندگی میں سب کچھ سمٹ آتا ہے، لہٰذا اتنی لمبی چوڑی بحث کی تو ضرورت ہی نہیں۔ آپ صرف کائنات اور زندگی پر بات کریں، یہ اس کی تخلیق ہے، اور آپ یہ بتائیں، ثابت کریں کہ آپ کیسے کہہ رہے ہیں کہ سب ٹھیک نہیں ہے۔ ہاں بالکل، آصف کی یہ بات درست ہے، شاہد نے فوراً تائید کی۔ ہاں افتخار بھائی، آپ یہیں پر بات کریں۔ اس نکتے پر اسد نے بھی ہانک لگائی۔ یہاں بھی بات ہو سکتی ہے، افتخار نے دونوں ہاتھ اٹھا کر انہیں خاموش کرتے ہوئے کہا۔ رب العزت کی ذات بذات خود کہتی ہے کہ میں نے ایک راستہ اچھائی کا بنایا ہے اور ایک برائی کا، اور پھر وہ ذات برے راستے پر چلنے سے منع فرماتی ہے، یعنی اس نے ایک راستہ ٹھیک بنایا اور ایک غلط۔ جب وہ ذات خود یہ بات کہہ رہی ہے، پھر تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ سب ٹھیک ہے؟ افتخار نے استفہامیہ انداز میں کہا۔ آصف کے ہونٹوں پر مسکراہٹ رینگ آئی۔ ابھی وہ بولا نہیں تھا کہ آسماں اور کلثوم چائے کے برتن اٹھائے کمرے میں داخل ہوئی۔ ابھی تم لوگوں کا فلسفہ ختم نہیں ہوا، آسماں نے ٹرے افتخار کے سامنے کرتے ہوئے کہا۔ ابھی تو آصف لپیٹ میں آیا ہے، تم ذرا دیکھو میں کیسے اس کو راہ راست پر لاتا ہوں۔ افتخار نے چائے کی پیالی اٹھائی۔ بھائی جان، ابھی فیصلہ ہونا ہے کہ کون کسے راہ راست پر لاتا ہے، عظمیٰ نے کہا۔ فضول کی بحث ہے یہ، اور اس بحث کا کوئی سرا ہاتھ میں آنے والا نہیں۔ یہ ذاکر تھا۔ آصف کا شعور، تحت الشعور، ضمیر، لاشعور نفس بھی ایک طرف خاموش بیٹھے تھے۔ نفس جب بھی عظمیٰ کی طرف متوجہ ہوتا، ضمیر اسے ایسی نظروں سے گھورتا کہ نفس دوبارہ گردن جھکا کر بیٹھ جاتا۔ لاشعور کے چہرے پر قدرے بے چینی اور الجھن کے آثار دکھائی دے رہے تھے۔ آصف نے ایک نظر اس کی طرف دیکھا اور پھر سوچ کی زبان میں اس سے مخاطب ہوا۔ کیا بات ہے، تم کچھ پریشان ہو؟ جواب میں لاشعور نے کہا۔ آصف میاں، معلوم نہیں کیوں ایسے لگتا ہے جیسے کہیں کچھ گڑبڑ ہے، جیسے کچھ ہونے والا ہے، جیسے آج کی رات بہت بھاری گزرنے والی ہے۔ لاشعور کی بات پر آصف قدرے تشویش میں مبتلا ہو گیا۔ کلثوم ٹرے اس کے سامنے لے آئی اور اس نے ایک پیالی اٹھائی اور دیوار کے ساتھ پڑے اسٹول پر رکھ دی۔ خود وہ یوں گردن جھکا کر بیٹھ گیا جیسے افتخار کی بات کا جواب سوچ رہا ہو۔ کمرے میں موجود باقی کے افراد بھی یہی سوچ رہے تھے، مگر وہ اپنے دماغ کی اتھاہ گہرائیوں میں اترا ہوا تھا۔ چند ہی لمحوں میں اس کے سر سے لاتعداد روشن لہریں ہی منعکس ہونے لگیں، اور دیکھتے ہی دیکھتے وہ لہریں چھوٹے چھوٹے بچوں کی صورتیں اختیار کر گئیں۔ کمرہ ان سے بھر گیا تھا، اور وہاں موجود افراد کے کندھوں پر بھی وہ بچے سوار تھے، مگر کسی کو ان کا احساس نہیں تھا۔ پھر آصف کا شعور ان سے مخاطب ہوا۔ تم سب اطراف میں پھیل جاؤ، آج کی رات کوئی گڑبڑ ہو سکتی ہے، اس لیے محتاط اور چوکس رہنا۔ شعور کی بات ختم ہوتے ہی وہ سب اچھلتے کودتے کمرے سے باہر نکل گئے۔ چند لمحوں بعد 4 بچوں کے علاوہ باقی سب کمرے سے جا چکے تھے۔ کمرے میں رکے رہنے والے بچے کمرے کے چاروں کونوں میں بیٹھ گئے۔ حضرت کس سوچ میں گم ہو گئے، کیا جواب نہیں بن پا رہا۔ افتخار کی چہکتی ہوئی آواز پر آصف نے گردن اٹھا کر اس کی طرف دیکھا، اور پھر اس کے ہونٹوں پر ایک بزرگانہ سی مسکراہٹ ابھر آئی۔